अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इलेक्शन मुलतवी करने का प्लान जी तैयार हो चुका है और इस पर हंगामी इजलास भी बुला लिए गए हैं। बाजोड़ में मुजाहिरीन ने फौजी छावनी को घेरा हुआ है। GHQ के अंदर कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है और बड़ा सख्त पैगाम दिया गया है एक बड़ी सियासी जमात को। और कप्तान और बुशरा बीबी की बनी गाला आमद के हवाले से भी खबरें हैं। इन तमाम तर चीजों पर बात करते हैं। सबसे पहले जी NA8 बाजोड़ रेहान ज़ेब, आज उनको गोली मार दी गई। इसी तरह से ANP के एक रहनुमा उम्मीदवार उनके चमन से, उनको भी गोली मार दी गई। कल सिब्बी के अंदर PTI की रैली पर धमाका हो गया, 4 लोग मारे गए। अब इसको बेस बना के इलेक्शन कमीशन ने हंगामी इजलास तलब कर लिया कल 3 बजे कि बलोचिस्तान और KPK के अंदर सूरत हाल तशवीशनाक है, तो लिहाजा वहां पे इलेक्शन ना करवाए जाए, या कम से कम बलोचिस्तान और KPK के अंदर जो ऐसे इलाके हैं जहां पे खदशात हैं वहां पे इलेक्शन मुलतवी कर दिए जाएं। ये इजलास इस हवाले से बुला लिया गया है और इस पर जनाब इस वक्त चेमगोइयां, खबरें, अफवाहें ये जोर पकड़ चुकी हैं कि इन 2 सूबों के अंदर हो सकता है 8 फरवरी को इलेक्शन ना हो। अब ये जो मंसूबा है, क्या ये सिक्योरिटी रीजंस की वजह से ऐसा हो रहा है या कोई और मंसूबा है? क्योंकि नजम सेठी एक दावा करते, पहले ये आप जरा सुने नजम सेठी कहते क्या है। बहुत बड़ी तादाद में PTI के लिए वोट पड़ जाएगा और सब एक जो स्कोर बोर्ड है वो सारा अपसेट हो जाएगा। तो उस सिलसिले में फिर एस्टैब्लिशमेंट जो वो क्या करेगी, वो तो एक्सेप्ट नहीं कर सकती PTI विक्ट्री, बिकॉज़ वो दैट इज पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम, इट्स नॉट पार्ट ऑफ द सॉल्यूशन। क्या कह गए आप? तो इसलिए कुछ लोग समझते हैं कि इलेक्शंस अगर ऐसे होने जा रहे हों या उसके रिजल्ट्स ऐसे नजर आ रहे हों एस्टैब्लिशमेंट को कि ये तो गड़बड़ हो रही है, तो वो किसी तरीके से कैंसिल कर देंगे और उसके लिए ग्राउंड्स प्रिपेयर हो गई हैं। टेररिज्म है, इंडिया कुछ गड़बड़ कर दे, ये फलाना हो गया, ये हो गया, वो हो गया, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। बट बहरहाल ये प्लान है। नजम सेठी कहते हैं कि ये सब कुछ हो जाने के बावजूद जो है वो एस्टैब्लिशमेंट घबराई हुई है कि कहीं इमरान खान स्वीप ना कर दे, कहीं इमरान खान उसके बावजूद जीत ना जाए। अच्छा, अब हो क्या रहा है? ये जो गुल ज़ेब साहब, रेहान ज़ेब साहब आज शहीद हुए हैं। अब एक बड़े अदारे की जानब से पाकिस्तान के तमाम टीवी चैनल्स को खबर सेंड की गई है। अपने पसंद के तजिया नगार जो उस बड़े अदारे के पे रोल पर हैं, उनसे जनाब बीपर करवाए गए हैं, बयानात करवाए गए हैं और इसको अब जोड़ा जा रहा है कि रेहान ज़ेब साहब जो शहीद हुए हैं इसकी जिम्मेदार PTI है और PTI ने मरवाया है। ट्विटर पर इस वक्त 2 ट्रेंड चल रहे हैं। एक है रेहान ज़ेब की कातिल PTI और दूसरा ट्रेंड चलाया जा रहा है रेहान ज़ेब का मुजरम इमरान। तो ये इस वक्त बड़ा सॉलिड प्रोपेगेंडा हो रहा है और टीवी चैनल पर खबर यह दी जा रही है रेहान को चंद रोज से PTI से मुंसलिक अकाउंट सोशल मीडिया पर तनकीद का निशाना बना रहे थे। रेहान ज़ेब ने सोशल मीडिया पर टिकट तकसीम के मामले पर सवाल खड़े किए थे। PTI ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से भी रेहान के टिकट के मामले पर गलत बयानी की गई। कत्ल के वक्त रेहान ज़ेब उम्मीदवार गुल जफर खान के आबाई इलाके से वापस आ रहे थे। PTI ने PK-22 से पार्टी टिकट गुल दाद खान को जारी किया। रेहान ने KPK हुकूमत की करप्शन का भी 12 जनवरी को अपने आखिरी ट्वीट में इंकशाफ किया था। रेहान ज़ेब ने सोशल मीडिया पर टिकट तकसीम के मामले पर सवाल खड़े किए थे। PTI ने PK-22 से पार्टी का नहीं दिया था। बाजोड़ NA8 में PTI ने गुल जफर खान को टिकट दिया था। तो बहरहाल उन्होंने कहा कि रेहान ज़ेब को कौमी और सूबाई असम्बली के लिए तहरीक इंसाफ ने टिकट नहीं दिया था और इन पर तनकीद भी हो रही थी और PTI की जानब से इनको धमकियां भी दी जा रही थी और रेहान ज़ेब ने PTI की करप्शन भी बेनकाब की थी और टिकटों के खिलाफ भी आवाज उठाई थी। तो लिहाजा इसको जोड़ा जा रहा है कि ये PTI वालों ने रेहान ज़ेब को खुद मरवाया है। और ये जो इंतखाबी दफ्तर पर हमला हुआ है मुसल्लह अफराद ने चमन के अंदर और ANP के रहनुमा ज़हूर अहमद मारे गए हैं, ये फिर किसने करवाया है? और ये फिर जो नजम सेठी कह रहे हैं ये क्या है? तो बहरहाल एक ये बड़ी तगड़ी किस्म की साजिश इस वक्त जनाब ग्राउंड पर तैयार हो चुकी है और इलेक्शन कमीशन ने KPK और बलोचिस्तान में अमनो अमान की सूरत पर हाल पर अहम इजलास जनाब तलब कर लिया है। कल 3 बजे होने जा रहा है। जो खिचड़ी पक रही है कल 3-4 बजे आपके सामने आ जाएगी। अब इस सारी सूरत हाल में जब इमरान खान को सजा सुना देगी 2 केसेस में, अभी 2-3 केसेस रहते हैं, वो इद्दत वाला निकाह, उसके अंदर भी
اس کے اندر بھی بڑا تگڑا ڈیفینس کا یہ بکواس کیس ہے. عدت والا کانسیپٹ جو ہے وہ جو آج جو ساری وہ بحث ہوئی, بظاہر لگ رہا تھا کہ یہ چیف جسٹس عمر فاروق کے اس کیس کو اٹھا کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دیں گے, کیونکہ وہ خود کہہ رہے تھے کہ 48 دن بنتی ہے. اس کے مطابق بھی خاور مانیکا کے طلاق کے مطابق بھی سپریم کورٹ فیصلہ دے چکی ہے 39 دن عدت پر. لیکن آج اس کیس کو بھی جو ہے نا وہ قواش نہیں کیا گیا, اڑایا نہیں گیا, بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے عمر فاروق نے یہ کہہ کر کیس وہ خارج نہیں کیا کہ اب تو فرد جرم عائد ہو چکی ہے, اب ہائی کورٹ انٹرفیئر نہیں کر سکتی. تو آپ خبریں ہیں اس کے اندر بھی پھر کل 190 ملین پاؤنڈ والا جو ریفرنس بنایا گیا ہے اس میں بھی جو ہے فرد جرم عائد ہونی ہے, اس میں بھی عمران خان کو سزا سنا دی جائے گی. یہ ابھی 2-3 سزائیں اور سنانی ہیں, ابھی 9 مئی کے مقدمے کے اندر بھی عمران خان کو سزا سنائی جائے گی. یہ ساری سزائیں 3-4 اکٹھی کر کے سنانے کا مقصد یہ ہے جو سیاسی سزائیں ہیں, تاکہ ورکر مایوس ہو جائے ورکر. اور ان ساری سکرپٹ کے بعد جو یہ کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے, کسی کو سیاسی سرگرمی کے نام پر تشدد کی اجازت نہیں دی جائے گی. یہ بیان کس کے لیے ہے؟ بچہ جانتا ہے کس کے لیے ہے. ٹی ٹی پی کے لیے ہے, نہیں, پی ٹی آئی کے لیے ہے کہ کسی کو سیاسی سرگرمی کے نام پر تشدد کی اجازت نہیں دی جائے گی. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت ہونے والی کور کمانڈر کانفرنس نے عزم کا اعادہ کیا کہ کسی کو سیاسی سرگرمی کے نام پر تشدد کی اجازت نہیں دی جائے گی, اور فوج آئینی مینڈیٹ اور الیکشن کمیشن کی ہدایت کے مطابق فرائض سر انجام دے گی. 262ویں کور کمانڈر کانفرنس ہوئی جس میں انتخابات میں الیکشن کمیشن کی معاونت کے لیے فوج کی تعیناتی پر تبادلہ خیال کیا گیا. سیاسی سرگرمی کے نام پر تشدد کی اجازت نہیں دی جائے گی. آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کے عمل کو سبوتاژ کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. فوج آئینی مینڈیٹ اور الیکشن کمیشن کی ہدایت کے مطابق فرائض انجام دے گی. بھارت شارت آگے پیچھے وہ ساری ذکر فلسطین کی جانب سے اور فلانے کی, بہرحال پی ٹی آئی کے لیے پیغام ہے کہ ہم آپ کو کوئی جلسہ شلسہ آگے پیچھے کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. محسن نقوی صاحب نے اعلان کر دیا جی کہ 9 فروری تک 6 فروری سے لے کر 9 فروری تک سکول, یونیورسٹیز, کالجز بند رہیں گے کیونکہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں. اب ایک اور خبر سن لیجئے. عمران خان اور بشرا بی بی کو بنی گالا ہاؤس شفٹ کیا جا سکتا ہے اور اس کو سب جیل قرار دیا جا سکتا ہے. یہ ذرائع سے خبر چلی اور اب عامر سعید عباسی, یہ بیورو چیف ہے پبلک نیوز کے, وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ بشرا بی بی کو گرفتار کر لیا گیا ہے کیونکہ ان کو وہ تقریباً 8-10 گھنٹے انتظار کیا, ان کو گرفتار ہی نہیں کیا جا رہا تھا. انہوں نے یہ ان کا پلان ہی الٹ دیا. بشرا بی بی نے, ان کا دل تھا کہ بشرا بی بی کو سزا سنانے کے بعد بڑے تضحیق کا میز دھکے شکے مار کے گرفتار کریں گے. وہ خود ہی پہنچ گئی, لیکن میں خان کی کمزوری نہیں بنوں گی. اب وہ خود پہنچ گئی اور اب ان کو 8-10 گھنٹے وہاں پہ انتظار کروایا گیا. اب ان کی گرفتاری ڈال دی گئی ہے, لیکن وہاں پہ وہ کہتے ہیں سیکورٹی خدشات کی بنا پر ان کو بیرک کے اندر نہیں رکھا جائے گا, وہاں پہ اڈیالہ جیل کے اندر ان کو رکھا جائے گا بنی گالا وہاں پہ ہاؤس اریسٹ کیا جائے گا, اس کو بنی گالا کو ہی سب جیل قرار دیا جائے گا. اور اس سے پہلے ایک تھریٹ الرٹ بھی آ چکا ہے اڈیالہ جیل پر حملے کا, تو لہٰذا ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ہو سکتا ہے بشرا بی بی کے بعد عمران خان کو بھی بنی گالا ان کے گھر کے اندر جو ہے وہ اریسٹ کر دیا جائے, یعنی اس کو ہی جیل کا درجہ دے دیا جائے. تو جناب اس وقت یہ سب کچھ ہو رہا ہے الیکشن پر. ابھی بھی جب اب 8-9 دن رہ گئے ہیں تو ابھی بھی الیکشن پر سوالیہ نشانات اٹھ رہے ہیں. آرمی نے جو کور کمانڈر کانفرنس کیا انہوں نے بتایا کہ ہم الیکشن کے حوالے سے جو ہیں وہ کروائیں گے, الیکشن کمیشن کے ساتھ ہیں, لیکن یہ سیکیورٹی کو بیس بنا کے نجم سیٹھی نے 2 دن پہلے ہی کہہ دیا تھا اب الیکشن کمیشن نے جو ہے نا وہ اجلاس ضرور طلب کر لیا ہے. تو یہ کھچڑی پک رہی ہے جناب, کھچڑی پک رہی ہے. اور یہ کھچڑی کون پکاتے ہیں کھچڑی؟ سب کو پتہ ہے. لیکن بڑی بات یہ ہے کہ یہ ساری کھچڑیاں پکانے کے بعد, ملک برباد کرنے کے بعد, پاکستانیوں کا 1% بھی اعتماد نہیں رہے گا عدالتوں پر, 1% بھی. یہ سب کچھ پورے نظام سے پاکستانیوں کا اعتماد اٹھانے کے بعد, ٹکا کے بدماشی کرنے کے بعد بھی گراؤنڈ پر صورتحال یہ ہے کہ عمران خان غیر مقبول نہیں ہوا, اور نشون لینے کے بعد بھی عمران خان الیکشن نہیں ہارا. آج ایک سروے آیا ہے, طاقتور حلقوں کی جانب سے ایک سروے کیا گیا ہے, بڑا باریک بینی سے یہ سروے کیا گیا ہے, دھیان سے سنیے گا. اس سروے کے اندر رپورٹ یہ آئی ہے پی ٹی آئی 165 قومی اسمبلی کی سیٹیں نکال رہی ہے.
بلے کا نشان نہیں ہے. 2 کیسز کے اندر سزا ہو چکی ہے عمران خان کو. دھماکے ہو رہے ہیں, مایوسی پھیلائی جا رہی ہے. 165 سیٹوں میں یہ سروے آیا, پی ٹی آئی جیت رہی ہے. تو لہذا اب الیکشن ملتوی کرنا تو بنتا ہے, کیونکہ یہ برداشت ہی نہیں کر سکتی کوئی اسٹیبلشمنٹ بھی, کوئی طاقت بھی, کہ پی ٹی آئی جیت جائے. یعنی انہوں نے ہر ممکن کوشش کر کے جیتنے نہیں دینا, جو بھی ہو جائے, بربادی ہو جائے, تباہی ہو جائے, جیتنے نہیں دینا پاکستان.